बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, माई सेल्फ प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद इमरान मलिक, लेक्चरर उर्दू, PhD उर्दू। हम आज आपसे मुखातिब हैं पब्लिक सर्विस कमीशन के पेपर लेक्चरर उर्दू 2015 के हवाले से। बेटे, के प्रिपरेशन के प्लेटफॉर्म से पब्लिक सर्विस कमीशन के पास्ट पेपर की तमाम जो सीरीज़ है वो हम डिस्कस कर रहे हैं, इसको एनालिसिस कर रहे हैं, इसका तज्जिया कर रहे हैं, ताकि इंस्ट्रक्टर उर्दू के जो आने वाले पेपर हैं उनमें बच्चों की बेहतरीन तरीके से रहनुमाई की जा सके और पेपर क्रैक करने के बाद उनकी जो इंटरव्यू में शमूलियत है वो यकीनी बनाई जा सके। के प्रिपरेशन के प्लेटफॉर्म से बेटा हम 50 टेस्ट की कंप्रीहेंसिव सीरीज़ जो है वो एक अरेंज कर रहे हैं। 3 माह का ये कोर्स है। 3 माह के इस मुकम्मल कोर्स में आपको बेटा A to Z तमाम मवाद, रहनुमाई, गाइडेंस, उसमें इंशाइया तर्ज पे मटेरियल, वन लाइनर, MCQs टाइप पेपर और उसकी कीज़, रिज़ल्ट एनालिसिस, कंसेप्चुअल स्टडीज़, लेक्चर्स, यानी A to Z तमाम मवाद जो है वो हम आपको फ्राहम करेंगे। 5,000 रुपये बेटा उसकी फ़ीस है। कोशिश करें इंस्ट्रक्टर उर्दू के लिए, लेक्चरर उर्दू की तैयारी के लिए वक्त ज़ाया किए बगैर दिए गए नंबर पर रब्ता करके अपनी रजिस्ट्रेशन जो है वो कंफर्म करें। 20 तारीख से हम ये इस टेस्ट सीरीज़ का आगाज़ कर रहे हैं। शेड्यूल टेस्ट सीरीज़ है, डे बाय डे, वन बाय वन टॉपिक वाइज टेस्ट होंगे, जिसका स्टैंडर्ड जो है वो पब्लिक सर्विस कमीशन के स्टैंडर्ड ऑफ क्वेश्चन और स्टैंडर्ड ऑफ पेपर को मद्देनज़र रख के बनाया गया है, ताकि अदब का कोई गोशा ऐसा ना रह जाए, कोई जहत ऐसी ना रह जाए जिस तक स्टूडेंट की जो रहनुमाई है वो हम ना कर सकें। तो कोशिश करें वक्त ज़ाया किए बगैर नंबर पर रब्ता करें, दिए गए नंबर पर, और अपनी रजिस्ट्रेशन कंफर्म करें। आज हम बेटा पब्लिक सर्विस कमीशन का जो लेक्चरर उर्दू का 2015 का पेपर का तज्जिया करेंगे। इसमें हम देखेंगे कि पेपर का पैटर्न क्या था और लिटरेचर के किस एरिया से कितने सवालात उठाए गए हैं। मुसाबकती सवालात को हम देखेंगे कि सवालात की नोयत क्या है और सवाल को बनाने का पेपर सेटर का तरीका क्या है, और पिछले पेपर की निस्बत इस पेपर में 15 की निस्बत 17 में, 17 की निस्बत 19 में, 20 में, 21 में जो जब वो क्वेश्चन को रिशेप करता है तो उसकी सूरत जो है वो बेटा क्या बनती है। तो हमारे साथ रहिएगा, के प्रिपरेशन के प्लेटफॉर्म से जुड़े रहें और अपनी रजिस्ट्रेशन कंफर्म करें, ताकि आप इस कम्प्रीहेंसिव टेस्ट सीरीज़ का हिस्सा रहें और पेपर क्रैक करके इंटरव्यू में अपनी शमूलियत यकीनी बना सकें। तो हम सवालात की जानिब चलते हैं। पहला सवाल है अश्क बुलबुल। तरकीब है किसी शय की खफीफ मिकदार यानी कम तरीन मिकदार जो है वह अश्क बुलबुल कहलाती है। बिन्तुल इनब, अंगूर की बेटी, मुहावरतन शराब को कहा जाता है। ये भी तरकीब दूसरी है। दूसरा सवाल भी उसी से आ गया है। रुबाह साल, मकरो फरेब से काम लेने वाला, धोखेबाजी से काम लेने वाला शख्स जो है। ये तीसरी तरकीब आ गई है। यूसुफ बेकारवां, अकेले फिर रहे हो यूसुफ बेकारवां होकर। ये चौथी तरकीब आ गई है। शाख जैतून, अमन व आशती, गुरगाशनाई, बज़ाहिर दोस्ती, बबातिन दुश्मनी। 6 सवालात जो हैं, पहले आप ये देखें कि ये क्लासिकल लिटरेचर से जो शायरी की तरकीब हैं उसमें से आए हैं। और हमारा जो पेपर पिछला था उसकी निस्बत इस पेपर का पैटर्न ज़रा तब्दील हुआ है। उसमें इतनी ज़्यादा जो हैं वो तराकीब नहीं थी। गो मुहावरे, ज़रब इमसाल और तराकीब भी थी, लेकिन इस कदर यानी 6 के 6 पहले सवालात जो हैं वो तराकीब से हैं। तो आप इस तरफ भी देखें कि क्लासिकल शायरी में गालिब ने, मीर ने जो तरकीब इस्तेमाल की हैं उसमें से अमूमी तौर पर सवाल आ जाया करता है। 7वां सवाल है हमारा समंदर बिलोना, तलाश बसियार करना, हत्तुल वसी कोशिश करना, कशीदा खातिर होना, नाराज होना। 9वां सवाल है गुलर का फूल खिलना यानी अनहोनी बात का हो जाना। 10वां सवाल है खेत रहना, लड़ाई में मारे जाना। 11वां सवाल है हमारा पानी भरना यानी गुलामी करना, कारूरा मिलना, गहरा रब्त होना। 13वां सवाल है फाख्ता उड़ाना, मजे उड़ाना और आवारागर्दी करना, आगे नात ना पीछे पग्घा
लावारिस शख्स को कहते हैं। जौनपुर का काजी बेवकूफ़ या अहमक को कहा जाता है। हमारा 16वां सवाल है, मीज़ान के मुसन्निफ़ फैज़ अहमद फैज़ हैं। जहन में रखिए बेटा, ये तनकीद की किताब है। राशिद की नज़्म अंधा कबाड़ी इस मजमूआ में है। गुमान का मुमकिन। फैज़ के पहले मजमूआ कलाम का नाम नक्श फरियादी। और ये देखें, तरतीब के मुताबिक दूसरा सवाल जो है वो एक ही शायर से, फैज़ अहमद फैज़ से पूछ लिया गया है। तो ये भी देखने में आया है कि जो जदीद उर्दू नज़्म है उसमें से अमूमी तौर पर 10 से 15 सवालात जो हैं वो लाजमी तौर पर पूछे जाते हैं। तो बेटा, सवालात को ये एनालिसिस करने का मकसद है कि आपको जो पेपर सेटर की का माइंड सेट है, पेपर सेटर का, कि वो सवाल को किस तरह बनाता है, किस तरह उसको जो है वो बिल्ड करता है पेपर के लिए, तो उसकी जो साइकोलॉजिकल अप्रोच है उस तक आपकी रसाई देना है। हमारी कोशिश है कि एम के प्रिपरेशन के प्लेटफॉर्म से स्टूडेंट्स को जो है वो इसी स्टैंडर्ड के सवालात और इसी स्टैंडर्ड के जो पेपर्स हैं उन तक रसाई दी जाए। कोशिश करें एम के प्रिपरेशन लेक्चरर उर्दू के लिए दिए गए नंबर पर राब्ता करके अपनी रजिस्ट्रेशन जो है वो कंफर्म करें, ताकि आप हमारी कंप्रीहेंसिव सीरीज का हिस्सा बने। एक ऐसी कंप्रीहेंसिव सीरीज जिसमें ए टू जी लिटरेचर के तमाम मारूजात मौज़ूआत को मलहूज़ खातिर रखा गया है। पब्लिक सर्विस कमीशन के पेपर की नोयत को मद्देनज़र रखा गया है। पास्ट पेपर के जो मुसाबकती सवालात हैं उनको मलहूज़ खातिर रख के टेस्ट सीरीज जो है वो अरेंज की गई है, ताकि स्टूडेंट को ना सिर्फ पेपर क्रैक करने का, सवालात की नोयत का, अदब में सवालात के मुतल्लिकात और गोशों का अंदाज़ा हो सके, बल्कि अच्छे से अच्छे नंबर लेकर जो है वो इंटरव्यू में उनकी शमूलियत यकीनी बनाई जा सके। तो कोशिश करें वक्त ज़ाया किए बगैर। हम 20 तारीख से इंशाल्लाह उस टेस्ट सीरीज़ का आगाज़ करने जा रहे हैं। 3 माह की टेस्ट सीरीज़ की 5,000 रुपये बेटा फीस है। आप स्लाइड के ऊपर दिए गए नंबर पर राब्ता करें और जल्द अज जल्द अपनी रजिस्ट्रेशन जो है वो उसे यकीनी बनाएं। हम आगे चलते हैं। 19वां सवाल है हमारा, मौलाना हाली की वफात 1914 में हुई। जुए माना सज्जाद बाकर रिजवी, डॉक्टर सज्जाद बाकर रिजवी मरहूम का दूसरा शेरी मजमूआ है। उसका दिबाचा किस मारूफ शायर ने लिखा? मोहम्मद खालिद अख्तर ने। अल्लामा इकबाल की तवील नज़्म खिज़र राह उनके किस मजमूआ में है? बांगे दरा में। अल्लामा इकबाल की मरूफ नज़्म मस्जिद कुर्तबा किस मजमूआ में है? बाल जिब्रील में। अल्लामा इकबाल की नज़्म साकी नामा की हैत मसनवी है। अब ये 3 सवालात जो हैं वो तरतीब के साथ इकबाल से लिए गए हैं, और इसमें आप ये भी देखें कि तीनों के तीनों सवालात इकबाल की जो मंजूमात हैं उसमें से लिए गए हैं। और सवालात की नोयत यह है कि एक सवाल में साकी नामा की हैत पूछी गई है, और 2 सवालात जो हैं वो नज़्म और नज़्म के जो माखज़ात हैं उसमें से पूछे गए हैं। मोमिन खां मोमिन की मरगूब सिन्फ जो है वो गज़ल रही है। हाजी बगलोल मुंशी सज्जाद हुसैन का किरदार है। बेनुकत शायरी ऐसी शायरी जिसमें नुक्ता ना आए। और खुशी मोहम्मद नाज़र के शेरी मजमूए का नाम नगमा फिरदौस। हमारा 28वां सवाल है, दस्त बाजू बशकिस्त से बाहिसाब जमल 1868 1268 का साल बरामद होता है। ये किस मारूफ शायर की तारीख वफ़ात है? मोमिन खान मोमिन की। मुकदमा शेर व शायरी पहली बार 1893 में शाया हुई। और रसीदी टिकट अमृता प्रीतम की आप बीती है, और अमृता ने ये रसीदी टिकट के उन्वान से। हाँ जी। 31वां सवाल है हमारा, जुस्तजू क्या है? ये इंतज़ार हुसैन की आप बीती है। और 32वें नंबर पे खसो खाशा के ज़माने मुस्तनसर हुसैन तारड़ का बड़ा मशहूर नावल है। कुलियात हसरत 12 दवावीन हैं। कुलियात हसरत में फरहंग आसफिया सैयद अहमद देहलवी का उर्दू अदब का मुस्तनद तरीन फरहंग है। शेर शुरंगेज़ शम्सुर्रहमान फ़ारूकी की तसनीफ़ है। और मीर के कुलियात की उन्होंने तफ़हीम और तनकीद जो है वो शेर शुरंगेज़ में की है। यकशंबा इतवार को कहा जाता है। फ़ारसी में दिनों के जो नाम है उसमें से भी 7 दिन हैं, तो अमूमी तौर पर यकशंबा दोशंबा अमूमी तौर पर एक सवाल पूछ लिया जाता है। ये भी बड़ा एक जहन में रखने का नुक्ता है। इसमें से भी अमूमी तौर पर सवालात आ रहे हैं। कुलियात मीरा जी के मुरत्तब डॉक्टर जमील जालबी, हुसैन जमरुद, शेख अली वजूदी किस नावल के किरदार हैं? फिरदौस से बरी। फितना बातनिया का जो हामिल ये एक नावल था और उसके किरदार हैं। उर्दू शायरी में मामला बंदी मोमिन खान मोमिन से ख़ास है। मस्तबे कुर्तबा की हियत तरकीब बंद
اچھا یہ چوتھا سوال آ گیا بیٹا، یہ علامہ اقبال کی نظموں سے، ہیئت کے حوالے سے یا اس کے ماخذات کے حوالے سے، اقبال سے یہ چوتھا کوشچن ہے۔ تو اقبالیات کو پریپیئر کرتے ہوئے آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ سوال کی نوعیت جو ہے وہ کیا بنتی ہے۔ نظم بنواڑی کے خالق مجید امجد ہیں، اور 42واں سوال ہے ہمارا سر وادی سینہ شعری مجموعہ فیض احمد فیض کا ہے۔ فیض صاحب سے بھی یہ تیسرا سوال آیا ہے، 2 سوالات پہلے پوچھے گئے ہیں اور 1 سوال یہ پوچھا گیا ہے۔ 43ویں نمبر پہ اودھ پانچ کا آغاز لکھنؤ سے ہوا۔ 44واں سوال ہے ہمارا گڈریا صنف کے اعتبار سے افسانہ ہے۔ طوائف کے موضوع پر امراؤ جان ادا ہادی رسوا کا اردو کا نفسیاتی ناول طوائف کے موضوع پر ایک عورت کی نفسیات، ایک طوائف کی نفسیات کا بڑا خوبصورتی سے احاطہ کرتا ہے۔ اور 46ویں نمبر پہ یوں برچیاں تھی چار طرف اس جناب کے، جیسے کرن نکلتی ہے گرد آفتاب کے۔ اور مومن کا میر انیس کا شعر تشبیہ کے حوالے سے، برچیوں کے چلنے کو آفتاب کے کرن پھوٹنے سے تشبیہ دی گئی ہے۔ بوئے گل لے گئی بیرون چمن راز چمن، کیا قیامت ہے کہ خود پھول ہیں غماز چمن۔ استعارہ ہے رندے خراب حال کو زاہد نہ چھیڑ تو، تجھ کو پرائی کیا پڑی اپنی نبیڑ تو۔ صنعت تضاد ہے، اور فلاحت میں بے مثل و یکتا ہوئے وہ، سیاحت میں مشہور دنیا ہوئے وہ۔ فلاحت سے مراد کھیتی باڑی ہے۔ یہ بھی اقبال سے سوال آ گیا ہے، چھٹا سوال ہے اقبالیات سے۔ 50واں سوال ہے ہمارا جملہ معترضہ کی وضاحت کے لیے کوسین۔ اب رموز اوقاف میں سے بھی سوال آ گیا ہے، فارسی میں ہفتے کے دنوں میں سے بھی سوال آ گیا ہے، اسے لازمی طور پر ذہن میں رکھیے۔ سوال کی نوعیت بتانے کا مقصد، تجزیہ کرنے کا مقصد بیٹا یہ ہوتا ہے کہ آپ دیکھ سکیں کہ پیپر سیٹر جب سوال کو بنا رہا ہوتا ہے تو اس کی نفسیات کیا ہیں، وہ سوال کو کس طرح شیپ دیتا ہے، کس طرح اس کو بلڈ کرتا ہے۔ تو کوشش کریں کہ اسی سٹینڈرڈ کے، اسی ٹیکنیک کے اور اسی نوعیت کی حامل کمپریہنسو ٹیسٹ سیریز کا حصہ بنے۔ دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں۔ ایم کے پریپریشن کے پلیٹ فارم سے لیکچر اردو کی تیاری کے لیے، سٹینڈرائز تیاری کے لیے اپنی رجسٹریشن جو ہے وہ جلد از جلد دیے گئے نمبر پر رابطہ کر کے یقینی بنائیں۔ ہم اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں۔ قطع کتنے اشعار پر مشتمل ہوتا ہے؟ تو بیٹے یہ بات ذہن نشین رکھیں، کر لیں کہ قطع میں اشعار کی کوئی پابندی نہیں ہوتی، کم از کم 2 اشعار ہوتے ہیں اور زیادہ سے زیادہ جتنے بھی ہو سکتے ہیں۔ آقائے اردو قواعد کی روح سے لقب ہے، رئیس الاحرار محمد علی جوہر کو کہا جاتا ہے۔ فراق گورکھپوری کا سلام رگھوپتی سہائے ہے۔ فراق کا نام عمومی طور پر ہر تیسرے پرچے میں پوچھا گیا ہے، تو اس کو بھی لازمی طور پر اپنے ذہن میں رکھیں۔ راشد کا پہلا مجموعہ ماورا ہے۔ حیات سعدی پہلی اشاعت 1883 میں ہوئی۔ حالی کی جو کتب ہیں ان کے سال اشاعت عمومی طور پر آ رہے ہیں، تو اس کو اپنے نوٹس میں لائیں، اور حالی کو تیار کرتے ہوئے جو کتب کے سن تالیف اور سن اشاعت ہیں ان کو لازمی طور پر ذہن نشین کر لیں۔ مرزا غالب کی تصنیف عود ہندی اردو خطوط کا مجموعہ ہے۔ غالب سے بھی سوال آ گیا ہے۔ قصیدے میں گریز کے بعد مدھ، اور ہم نے قصیدے کے اجزاء سے بھی سوال دیکھ لیا ہے۔ کوہ آدم سرے کوہ آدم سے تا کوہ بیضا، سرے کوہ آدم سے تا کوہ بیضا، جہاں جاؤ گے کھوج باؤ گے ان کا۔ یہ ہمارا 59واں سوال ہے کہ کوہ آدم کہاں پہ ہے؟ آدم کی گھاٹی یا آدم کا پہاڑ سری لنکا میں ہے، کوہ بیضا اندلس میں اسپین میں ہے۔ 61 نمبر پہ کلام میں کسی لفظ کا ذکر کر کے اسی مناسبت یا اسی قبیل کے مزید الفاظ میرۃ النظیر میں ہوتے ہیں۔ بیٹا ہم نے پچھلے پیپر میں بھی ڈسکس کیا ہے کہ ایک ہی قبیل کے الفاظ، مثلاً باغ کی قبیل کے پھول، بلبل، شبنم، گھاس، سبزہ، ہوائیں، یہ باغ کی قبیل کے الفاظ ہیں، تو میرۃ النظیر جو ہے وہ صنعت یہاں پہ قائم ہوگی۔ کسی طرز نگارش کا مضحکہ خیز تصرف تحریف یا پیروڈی کہلاتا ہے۔ من کے ایک دھوبی گھاٹ پر اور جھینگر کا جنازہ، خواجہ حسن نظامی کی یہ انشائیے ہیں۔ زندگانی کی حقیقت کو کن کے دل سے پوچھ، جوئے شیر و تیشا و سنگے گراں ہے زندگی۔ میرۃ النظیر ہے، ہم نے اوپر بھی ڈسکس کیا ہے۔ کوہ کن اور جوئے شیر، تیشا اور سنگے گراں ایک ہی قبیل کے الفاظ ہیں۔ بسلامت روی بلاز صنف سفر نامہ ہے۔ انجمن پنجاب کے زیر نظر مناظموں کے روح رواں مولانا آزاد، مولوی آزاد نے
یہ انجمن پنجاب کی آپ کو پتہ ہے وہ روح رواں تھے، اور جو اس میں نظمیہ اجلاس ہوئے ان کی بھی جو 9-10 اجلاس تھے ان کی بھی ساری کی ساری ارینجمنٹس اور ان کے اوور آل نگرانی، بلکہ آپ یوں کہہ لیں کہ یہی کرتا دھرتا تھے مولانا محمد حسین آزاد، روح رواں تھے انجمن پنجاب کے، تو مناظموں کی بھی صورت انہیں سے ہی منسوب ہے۔ غزل نیم ویسی صنف سخن ہے، کلیم الدین احمد کیا سنگ تراش اور بت تراش قسم کا جو ہے وہ یہ ہمارا نقاد ہے۔ اور آگے چلتے ہیں جی، پطرس بخاری انگریزی کے استاد تھے، پھوٹا جو سینہ شب تارے الست سے، اس نور اولی کا اجالا تم ہی تو ہو، صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم۔ مولانا ظفر علی خان کی نعت کا شعر ہے جی، کلام میں باطنی کیفیات اور لطیف جذبات داخلیت کہلاتے ہیں، نظم و نثر میں نامانوس اور اجنبی الفاظ و محاورات غرابت کہلاتے ہیں، اور نظم و نثر میں عامیانہ، فرسودہ اور پامال مضامین ابتذال کہلاتے ہیں۔ میری قدر کر اے زمین سخن، تجھے بات میں آسماں کر دیا۔ یہ انیس کا بڑا خوبصورت شعر ہے، اور اس میں صنعت تضاد ہے، زمین اور آسمان کا تضاد ہے اس میں۔ 75واں سوال ہے بیٹا ہمارا، ایک روشن دماغ تھا نہ رہا، شہر میں ایک چراغ تھا نہ رہا۔ یہ حالی نے غالب کے حوالے سے لکھا تھا، اور بڑا خوبصورت شعر ہے، اور میں اسے تھا تو مرثیہ، میں اسے وقت کا اردو ادب کا شعر کا نوحہ کہتا ہوں۔ مرثیے کا شعر ہے، اس نے حالی نے غالب کا لکھا تھا۔ اگر غزل کے دوسرے شعر کے دونوں مصروں میں بھی قافیہ موجود ہو تو حسن مطلع کہلائے گا۔ ہم آگے چلتے ہیں بیٹے، چند ہم اثر اور وہ صورتیں الہی اور ابو نے ڈھونڈ، یہ صنف خاکہ ہے۔ شام شعر 11 یوسفی صاحب کا مجموعہ ہے۔ غزل کی زبان علائم اور رموز کی زبان ہے، اشارت کی زبان ہے۔ ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، نیل کے ساحل سے تاب خواہ، نیل کے ساحل سے لے کر تاب خواہ کے کاشغر، کاشغر چین کا شہر ہے۔ یہ اقبال سے 8واں سوال آ رہا ہے، آپ ذہن نشین رکھیں، اور ایک بھی سوال جو ہے وہ اسپیسیفکلی کتب سوانے کے حوالے سے نہیں ہے، تصانیف کے حوالے سے نہیں ہے، سارے کے سارے شعری موضوعات ہیں جو ڈسکس ہوئے ہیں۔ اب خرابہ ہوا جہاں آباد، ورنہ ہر ایک قدم پہ یہاں گھر تھا، میر نے شہر اشوب لکھا اور دلی کا لکھا، اور کیا خوب لکھا، جہاں آباد سے مراد، جہان آباد سے مراد دہلی، دلی۔ 82واں سوال ہمارا، جدید اردو نظم کا آغاز انجمن پنجاب، انجمن پنجاب کے حوالے سے دوسرا سوال آ گیا ہے بیٹے، اور 83ویں نمبر پہ خواجہ میر درد اور خواجہ حسن نظامی میں مشترک قدر تصوف، دونوں تصوف کے صاحب تھے۔ مٹی کا دیا خود نوشت ہے، مرزا ادیب کی اردو ادب میں ترقی پسند تحریک کے روح رواں سید سجاد ظہیر تھے۔ انگارے یا سجاد ظہیر کے حوالے سے بھی عموماً سوال پوچھ لیا جاتا ہے۔ ایک وصیت کی تکمیل کے عنوان سے غالب نے وحید الدین سلیم کا خاکہ لکھا تھا، سارے عالم پہ ہوں میں چھایا ہوا، مستند ہے میرا فرمایا ہوا۔ شاعرانہ تعلی ہے، لیکن میر ایسے ہیں، شاعر ہیں، ایسے صاحب ہیں، ایسے آقائے اردو ہیں، ایسے خدائے سخن ہیں، جن کو اس قدر غضب کی جو تعلی ہے وہ بھی زیب دیتی ہے۔ اور تم دیے باد مخالف سے نہ گھبرائے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے۔ اقبال سے غلط طور پر منسوب کیا جاتا ہے یہ شعر، صادق سیالکوٹی کا، صادق حسین کاظمی صاحب کا یہ شعر ہے۔ ہم چلتے ہیں 95 نمبر سوال کی طرف، اگر زبان سیکھنی ہو تو میر خلیق کے خانوادے میں جاؤ، امام بخش ناسخ کا قول ہے۔ ناسخ خود بھی زبان دان تھے، زبان کے استاد تھے، اور تصحیح زبان کا بہت بڑا حوالہ ہیں، لیکن آپ اندازہ کیجئے کہ میر خلیق کا خانوادہ، انیس کا خانوادہ، ضمیر کا خانوادہ کیا ہی صاحب زبان تھا، کہ ناسخ جیسے شخص کہہ رہے ہیں کہ زبان سیکھنی ہو تو خلیق کے خانوادے میں جاؤ۔ تمہاری نسبت میرا یہ خیال ہے کہ اگر تم شعر نہ کہو گے تو اپنی طبیعت پر ظلم کرو گے، غالب نے یہ جملہ حالی کے بارے میں کہا تھا۔ 97 نمبر پہ ہمارا سوال ہے بیٹے، جب الفاظ کے حقیقی اور مجازی معنوں میں تشبیہ کا تعلق ہو تو استعارہ قائم ہوتا ہے، یہ ذہن نشین رکھیں۔ میں نے اگلے جو پہلے ہمارا لیکچر تھا، ہماری ویڈیو تھی، اس میں بھی آپ کو یہ بتایا کہ جب حقیقی اور مجازی معنوں میں تشبیہ کا تعلق ہو تو استعارہ قائم ہوتا ہے، اور نہ ہو تو مجاز مرسل کی صورت
جو ہے وہ بنتی ہے۔ آگے چلتے ہیں۔ مرزا غالب کے کلام کی مانگ ان کی زندگی میں ہی دلی اور لکھنؤ سے زیادہ پنجاب میں ہوئی، کیونکہ فکر و خیال میں ندرت تھی، اسلوب میں ندرت تھی، اور ہم ایسے لوگ دلی اور لکھنؤ کے لوگ تو میاں جو ہے وہ ندرت پن یا نئے پن کے عاشق تھے، تو اسی لیے ہمارے ہاں انہیں زیادہ پسند کیا گیا۔ دم واپسی برسر راہ ہے عزیزو، اب اللہ ہی اللہ ہے، غالب کا آخری شعر ہے۔ غلام قادر گرامی فارسی کے شاعر تھے۔ یہاں پہ بیٹا ہمارا اس ٹیسٹ کا، اس پیپر کا جو سوالات کی سیریز تھی وہ مکمل ہوئی۔ آپ کو میں بتاتا چلوں کہ پبلک سروس کمیشن کے انہی پرچہ جات، انہی سوالات اور اسی سٹینڈرڈ کے جو تیاری ہے، اس کے لیے ایم کے پریپریشن، لیکچر اردو، انسٹرکٹر اردو کے آنے والے جو پیپر ہیں ان کی تیاری کروانے کے لیے ہم نے کمپریہنسو ٹیسٹ سیریز جو ہے وہ ارینج کی ہے۔ اس میں ہم نے 50 ٹاپکس جو ہیں وہ بنائے ہیں، اور ان ٹاپکس کو، ان کا جو معیار ہے وہ اس طرح رکھا ہے کہ ادب کا کوئی بھی گوشہ، کوئی بھی جہت چاہے وہ تشنا نہ رہے۔ کوشش کریں جلد از جلد 20 تاریخ سے بیٹے ہم اس ٹیسٹ سیریز کا آغاز کرنے جا رہے ہیں۔ دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں، اپنی رجسٹریشن کنفرم کریں۔ 3 ماہ کے اس ٹیسٹ سیشن میں A to Z ہم آپ کو تمام میٹیریل، تمام چیزیں پرووائڈ کریں گے۔ 5,000 روپیہ فیس کے ساتھ آپ کو سٹینڈرائز ٹیسٹ سیریز ہم آفر کرنے جا رہے ہیں۔ وقت ضائع کیے بغیر اپنی رجسٹریشن کنفرم کریں، اور اپنی رجسٹریشن کنفرم کرنے کے بعد نہ صرف آپ پیپر پیٹرن، مسابقتی سوالات، ان کی نوعیت، پاسٹ پیپرز، بلکہ ادب کی جملہ، شعری اور نثری اصناف سے اور ارتقاء سے، اور اوورال تاریخ و ادب کی ایک ایسی ٹیسٹ سیریز کا حصہ بنے جو نہ صرف آپ کو انشور کرے گی کہ آپ پیپر کریک کر سکیں، بلکہ بہترین رزلٹس کے ساتھ، نتائج کے ساتھ جو ہے وہ آپ انٹرویو میں اپنی شمولیت یقینی بنا سکیں گے۔ بہت شکریہ، سلامت رہیں، کامیاب و کامران رہیں۔ تھینک یو سو مچ اینڈ اللہ حافظ۔